کے پیش نظر ہے، ایک طرف مولا عباس کا روزہ ہے، ایک طرف امام حسین کا روزہ ہے، درمیان دو رحمتوں کے صاحب توقیر ہیں، درمیان دو رحمتوں کے صاحب توقیر ہیں، ایک طرف عباس ہے اور ایک طرف شبیر ہے، ایک دعا مصطفیٰ ہے، ایک دعا مرتضیٰ، ایک دعا مصطفیٰ ہے، ایک دعا مرتضیٰ، ایک ہے ایمان کل اور ایک ہے کل وفا، جانیے ایک نور کے ٹکڑوں کے دو تنویر ہے، ایک طرف عباس ہے اور ایک طرف شبیر ہے، ان کے در سے مانگیے یا ان کے در سے مانگیے، ان کے در سے مانگیے یا ان کے در سے مانگیے، آپ کی مرضی ہے جو چاہے جدھر سے مانگیے، آپ کی مرضی ہے جو چاہے جدھر سے مانگیے، رد نہیں ہوگی دعا یہ کاتب تقدیر ہے، ایک طرف عباس ہے اور ایک طرف شبیر ہے، کتنا پر لطف منظر ہوک ہے کیسے بیان، کتنا پر لطف منظر ہے کہ ہو کیسے بیان، دیکھیے بیٹھے ہیں ہم دو جنتوں کے درمیان، دیکھیے بیٹھے ہیں ہم دو جنتوں کے درمیان، کتنے خوش قسمت ہے ہم اور صاحب تقدیر ہے، ایک طرف عباس ہے اور ایک طرف شبیر ہے، یہ وہ ہے 9 لاکھ کے لشکر کو جس نے مات دی، یہ وہ ہے سر دے دیا لیکن نہ اپنی بات دی، دونوں ہی خواب خلیل اللہ کی تعبیر ہے،
ایک طرف عباس ہے.